السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب محمد سمیر رضا صاحب نے جام نگر گجرات سے سوال کیا ہے کہ اگر کسی کے مخارج درست نہ ہوں اور وہ صحیح طرح سے قرآن شریف نہ پڑھ سکتا ہو تو کیا اس کی نماز ہوگی یا نہیں. نماز کے لیے کم سے کم اتنی قرأت لازم ہے کہ جس سے نماز درست ہو جائے. اگر اس کے مخارج درست نہ کی ہیں اور برابر وہ الفاظ کی ادائیگی نہیں کرتا ہے جس کی وجہ سے معنی میں فساد لازم آتا ہے تو یقیناً اس کی نماز نہیں ہوگی.